بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک فیشن. امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خیریت سے خوش رکھے, آمین. فرینڈز, میں نے آپ کے لیے اپنے ویڈیو میں بہت پیارے مہندی کے ڈیزائنس لائی ہوں, بہت پیارے آئیڈیاز ہیں. میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں تاکہ آپ میرا کوئی بھی ڈیزائن مس مت کر پائیں. فرینڈز, سب سے پہلے تو آپ کو میں رمضان کی بہت بہت مبارک ہو. ہماری دل سے دعا ہے کہ آپ کا رمضان بہت اچھی سے گزرے, اللہ تعالیٰ آپ کو نعمتیں برکتیں عطا فرمائیں, آمین. فرینڈز دیکھیں کتنے پیارے ہیوی سمپل دونوں طرح کے مہندی کے ڈیزائنز آپ کو دکھائے جا رہے ہیں, بہت پیارے آئیڈیاز ہیں. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لازمی کریں, اور کمنٹ کر کے اپنے رائے کا اظہار لازمی دیجیے گا کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی, میرا آج کا آئیڈیا کیسا لگا. اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں, اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میرے نیو نوٹیفکیشنز اور لیٹسٹ آئیڈیاز آپ تک پہنچتے رہیں, آپ اسی طرح لیٹسٹ نیا کلیکشن ہمارے چینل پہ دیکھتے رہیں. فرینڈز, آپ کو سمپل ڈیزائنس بھی ان میں دکھائے جائیں گے, اونلی فنگرز ڈیزائنس بھی دکھائے جائیں گے, اس کے علاوہ ہیوی بھی تمام طرح کی ڈیزائننگ دکھائی جائے گی. کافی لڑکیاں ہیوی مہندی لگانا زیادہ پسند کرتی ہیں, کافی سمپل لگانا پسند کرتی ہے. اسی لیے میں آج کی اپنی ویڈیو میں آپ کے لیے ہیوی اور سمپل دونوں طرح کے ڈیزائنس لائیں تاکہ آپ میری تمام طرح کے ڈیزائنس دیکھ سکیں. فرینڈز دیکھیں کتنے پیارے بیک ہینڈ مہندی ڈیزائنز ہیں, بہت ہی پیارے آئیڈیاز ہیں, بہت ہی پیارے ڈیزائنز ہیں. فرینڈز, آپ اسی طرح بھی بنوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ میری آج کی ویڈیو میں آپ کو بیک ہینڈ ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے, فرنٹ ہینڈ ڈیزائنز بھی دکھائے جائیں گے. آپ ان میں ڈفرینٹ شیمر کا یوز کر کے, ڈفرینٹ کلرز کا یوز کر کے ان کو اور بھی زیادہ خوبصورت بنا سکتے ہیں, بہت ہی پیارے لگتے ہیں. آپ ان پر اگر بس کا یوز کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی بنا سکتے ہیں, وہ بھی بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اسی طرح کے آئیڈیاز. اس کے علاوہ دیکھیں فرینڈز کتنی پیاری سمپل مہندی ڈیزائن ہے. فرینڈز, اس کے علاوہ فیشن متعلق اگر آپ کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز ایک مرتبہ ہمارے چینل پہ وزٹ لازمی کریں. ہمارے چینل میں فیشن متعلق بہت پیاری پیاری کلیکشن موجود ہے, کیجول ڈریسز, فینسی ڈریسز, بیبی فراکس کے آئیڈیاز, مہندی ڈیزائنز, اور بھی بہت پیاری پیاری کلیکشن موجود ہیں. آپ ان میں بھی کوئی کلیکشن دیکھ سکتے ہیں, آپ ان میں بھی کوئی آئیڈیا دیکھ سکتے ہیں. فرینڈز, ہمارے چینل پہ اگر آپ اپنی کسی ریکویسٹ کے مطابق ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ میں لازمی لکھیں, ہم پوری کوشش کریں گے آپ کی ریکویسٹ کے مطابق ویڈیو بنائیں. فرینڈز, امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے ہوگی. میرے آج کا ویڈیو پسند آئے ہوگا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت, اپنا دھیان رکھیے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.